رحمتوں اور برکتوں سے لبریز مہینہ جس میں ذوق عبادت بڑھ جاتا ہے۔ عاشقان ماہ رمضان روزوں کے ساتھ ساتھ تلاوت کلام مجید، اوراد و وظائف اور نوافل و اعتکاف جیسی سعادتوں سے بہرہ مند ہو کر اپنے کریم رب کی رضا کے حصول میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ کہیں جبینیں جھک جاتی ہیں تو کہیں استغفار کرتے ہوئے آنکھوں سے سیل اشک رواں ہو جاتے ہیں۔ 1437 ہجری کے رمضان المبارک کے خوشبودار عطربار لمحات کے پرکیف مناظر کو آپ تک پہنچانے کے لیے مدنی چینل پیش کر رہا ہے سلسلہ رمضان المبارک کی پرکیف یادیں۔ سحری کی بابرکت ساعتوں میں سلسلہ رحمتوں بھرے لمحات ملاحظہ کیا، آئیے اس کے مناظر دیکھتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں جا بجا ان انبیاء علیہم السلام کا تذکرہ کیا۔ قرآن پاک میں تقریباً 26 انبیاء علیہم السلام کا نام نامی اسم گرامی لے کر اللہ تبارک و تعالی نے ان کی صفات اور ان کی تعریفوں کو بیان کیا، ان کی قوم کے احوال کو بیان کیا۔ اور وہ 26 انبیاء علیہم السلام ہی اس دنیا میں نہیں آئے، بلکہ ہمارا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں جتنے انبیاء علیہم السلام کو بھیجا، ہم سب کو مانتے ہیں، سب پر اجمالی طور پر ایمان رکھتے ہیں، اور ہم ان سب کو ایمان لانے میں کسی طور پر فرق نہیں کرتے۔ اور اللہ تبارک و تعالی نے کتنے انبیاء بھیجے، اس کے متعلق ہمیں یہ ایمان رکھنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے 124,000 کم و بیش انبیاء علیہم السلام کو اس دنیا میں مبعوث فرمایا۔ یہ کم و بیش کیوں کہتے ہیں، اس کی بھی وضاحت فرما دیں۔ جی، صاحب بحر شریعت نے بحر شریعت میں انبیاء کے متعلق جو عقائد ہیں وہاں اس بات کا بیان فرمایا کہ انبیاء کی جو معین تعداد ہے اس سے متعلق روایات مختلف ہیں، مختلف احادیث میں انبیاء کی مختلف تعداد بیان کی گئی۔ جی، تو اب بندہ مومن کے لیے ضروری ہے، اس کے ایمان کے لیے ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہر نبی اور ہر رسول پر اس کا ایمان ہو۔ کسی ایک نبی یا کسی ایک رسول کا انکار گویا تمام رسولوں اور نبیوں کا انکار ہوتا ہے۔ قرآن پاک میں بھی اس کی مثالیں موجود ہیں کہ مختلف قوموں کو کے بارے میں یہ ذکر کیا گیا کہ انہوں نے انبیاء کو جھٹلایا، حالانکہ ان کے پاس اس وقت ایک ہی نبی آیا ہوتا۔ تو مفسرین تفسیر جلالین میں بھی اور دیگر تفاسیر میں بھی اس کا یہ معنی بیان کیا جاتا ہے کہ چونکہ تمام انبیاء کا مقصد ایک ہوتا ہے، ان کا میسج ایک ہوتا ہے، تو ایک نبی کا انکار گویا تمام نبیوں کو جھٹلانا ہے۔ تو اب انبیاء کی معین تعداد سے متعلق روایات مختلف ہیں، تو اب ہر نبی پر ایمان ہونا ضروری ہے۔ تو اب بندہ مومن کیا اعتقاد رکھے، اس میں احتیاط کا پہلو یہ ہے کہ یہ لفظ استعمال کیا جائے کہ کم و بیش تقریباً 124,000 پیغمبر اللہ تبارک و تعالی نے مبعوث فرمائے، اور اللہ تعالی نے جتنے نبی اور رسول بھیجے ہمارا سب پر ایمان ہے۔ کیونکہ اگر ہم فکس کہیں گے کہ 124,000 نبیوں پر ہمارا ایمان ہے، تو اب اگر 124,000 سے کچھ نبی کم تھے جی، تو اب غیر نبی کو نبی ماننا لازم آئے گا، یہ بھی کفر ہے۔ اور اگر 124,000 سے کچھ زائد انبیاء تھے، تو اب صرف 124,000 ہی کی تعداد پر ایمان جب بندہ رکھے گا تو اب کیا ہوگا، جو نبی ہیں ان کا نبی نہ ماننا لازم، انکار لازم ہے۔ جی، تو اس لیے احتیاط، یہ محتاط انداز ہے کہ 124,000 کم و بیش انبیاء علیہم السلام اس کائنات پر مبعوث کیے گئے اور ہم سب پر ایمان لاتے ہیں، اور ایمان کے اعتبار سے کسی نبی کے حوالے سے کوئی فرق نہیں ہے، لیکن مرتبے کے اعتبار سے، رتبے کے اعتبار سے اللہ تبارک و تعالی نے ان میں فرق رکھا ہے۔ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے۔ ایک لفظ ہے نبی، جس کی جمع ہے انبیاء، ہم اردو میں کہتے ہیں نبیوں۔ تو اب انبیاء کی بات تو سمجھ میں آ گئی، ایک ہوتے ہیں رسول جن کی جمع ہے رسل، تو رسول اور نبی میں کیا فرق ہے، کیا انبیاء الگ ہوتے ہیں، رسول الگ ہوتے ہیں؟ یہ سوال جی فضل بھائی۔ یہ انبیاء اور رسل کے اندر جو فرق ہے وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تو یہ بات یاد رکھی جائے کہ ہر رسول نبی ہے، ٹھیک ہے، مگر ہر نبی رسول نہیں ہے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ رسول جو ہے کہ صاحب کتاب ہوں گے یا نئی شریعت کے ساتھ آئیں گے، ٹھیک ہے، اور ہر رسول بھی ضرور نہیں کہ وہ صاحب کتاب بھی ہوں، نئی شریعت کے ساتھ آئیں گے۔ اور نبی جو ہے وہ اس کے جو بھی، یعنی جو اس سے قبل رسول آئے تھے، ان کے معاملات کو اپنی قوم تک یا جو بھی ان کا علاقہ ہوگا اس تک جو ہے نا یہ پہنچائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ نبی اور رسول کے اندر یہ فرق ہے کہ رسول یہ نئی شریعت کے ساتھ آتا ہے،
اور نبی جو ہے وہ اس معاملے کو، اس کام کو مزید آگے بڑھاتا ہے جو رسول نے یہ لے کر آئے تھے، ماشاءاللہ. اور نبی ایک اور فرق بھی یہاں پہ ملحوظ خاطر رکھا جائے کہ نبی جو ہوتا ہے، نبی صرف بشر ہوگا، یعنی انسانوں ہی میں نبی ہو سکتا ہے، فرشتوں میں نہیں. لیکن رسول جو ہے وہ انسانوں میں بھی ہو سکتا ہے اور فرشتوں میں بھی ہو سکتا ہے. ماشاءاللہ، سبحان اللہ. رسول جو ہیں وہ فرشتوں میں بھی ہو سکتے ہیں، لیکن نبی جو ہیں وہ صرف انسانوں کے لیے ہی بھیجے گئے، ان کی ہدایت کے لیے بھیجے گئے، اور فرشتے جو ہیں وہ اللہ کی طرف سے ہدایت ہی پر ہیں، لہٰذا انہیں ہدایت کی ایز سچ یوں کسی کو بھیجنے کی حاجت نہیں ہے. یہاں پر ایک سوال اور بھی پیدا ہوتا ہے کہ شریعت نئی لانے کی کیا وجہ ہے؟ ایک ہی شریعت ہوتی، سب اس پہ چلتے رہتے. ہر رسول کے لیے یہ بیان کیا گیا کہ وہ نئی شریعت لے کر آتے ہیں. تو ہم جب اس کو اس مثال سے سمجھیے کہ ہم کبھی بیمار ہوتے ہیں، ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، تو ڈاکٹر صاحب ہمیں اینٹی بائیوٹک لکھ کر دیتے ہیں، ہم اس دوا کو کھاتے ہیں، پھر کچھ عرصے کے بعد جاتے ہیں، ڈاکٹر صاحب اسی پرسکرپشن کو نکالتے ہیں اور دوائیں چیک کرتے ہیں، پھر کچھ کاٹ دیتے ہیں، دو چار اور ایڈ کر دیتے ہیں، نئی دوا دے دیتے ہیں. کوئی یہ نہیں کہتا ڈاکٹر صاحب نے پہلے دوا غلط دی تھی یا آپ دوا غلط دے رہے ہیں. دونوں دفعہ دوائیں الگ الگ ہیں، لیکن دونوں دفعہ دوا چینج ہے، الگ الگ ہے. مطلب یہ ہوتا ہے کہ پہلے اس دوا کی ضرورت تھی، اب اس دوا کی ضرورت ہے. اسی طرح رب تبارک و تعالیٰ نے کائنات میں اپنے بندوں کو بھیجا، اس دنیا میں بندوں کو بنایا، اور انہیں جس انداز سے چاہا تخلیق کیا، اور پھر ان کی ہدایت کے لیے جو سامان جس دور میں جیسے ضروری تھے اسی انداز سے شریعت بنائی، اور اس اعتبار سے رسول آتے رہے اور شریعت انہیں عطا کی جاتی رہی، یہاں تک کہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آخری رسول، آخری نبی بن کر تشریف لائے. آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، اور آپ کو جو شریعت دی گئی وہ اتنی جامع اور کامل ہے کہ اب قیامت تک کے لوگوں کے لیے کافی ہے. اب شریعت نہیں بدلے گی، اب اصول نہیں بدلیں گے، اب قرآن نہیں بدلے گا، اب کتاب نہیں آئے گی، اب جو ہے وہ یہی ہے، اور یہ ضروریات کے لیے کافی بھی ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس کتاب قرآن کو ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر نازل کیا. کیا یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے؟ مسلم شریف کی حدیث میں نا کہ ارسلت الی الخلق کافہ، بے شک میں اللہ تعالیٰ کی طرف کی تمام مخلوق کی طرف رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں. سبحان اللہ. اور یہ فرمایا کہ نیز آپ پر نبوت ختم کی گئی، کہ حدیث شریف میں مسلم شریف کی حدیث ہے کہ ختمہ بین نبیون، مجھ پر نبوت ختم کر دی. سبحان اللہ. تو اب تک قیامت جو اب کوئی نبی نہیں آئے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی تشریف لائیں گے تو امتی بن کر تشریف. بے شک. یہاں پر یہ سوال بھی کروں گا میں آپ سے کہ کون سے نبی پر کون سی کتاب نازل ہوئی، اور اگر صحائف کی بھی ڈیٹیل ہمیں ملے. چار کتابیں نازل ہوئیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر، قرآن مجید، ٹھیک، توریت حضرت موسیٰ علیہ السلام پر، انجیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر، اور زبور حضرت سیدنا داؤد علیہ الصلوۃ والسلام. سبحان اللہ. 100 صحائف نازل ہوئے. ان صحائف کی تفصیل یہ ہے، 100 صحائف نازل ہوئے. جی، صحائف 100 نازل ہوئے. اچھا، صحائف 100 ہیں، کتابیں 4 ہیں، ٹوٹل 104. ٹھیک. جی، ان 100 کے اندر سے 60 صحیفے حضرت سیدنا شعیب علیہ الصلوۃ والسلام پر یہ نازل ہوئے. ٹھیک ہے. 30 صحیفے حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل ہوئے، اور 10 صحیفے حضرت سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر توریت نازل ہونے سے پہلے نازل پہلے نازل ہوئے. مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم آمين. تذكري جيراني بذي سلام، آمين. ماہ مقدس کی پرذوق ساعتوں میں واعظ و نصیحت کی کلیوں سے مزین سنتوں بھرا بیان آپ دیکھ چکے ہیں، آئیے اس سنتوں بھرے بیان کے مناظر دیکھتے ہیں. کچھ نیکیاں ظاہری ہوتی ہیں اور کچھ نیکیاں باطنی ہوتی ہیں، کچھ گناہ ظاہری ہوتے ہیں اور کچھ گناہ باطنی بھی ہوتے ہیں. ظاہری نیکی جیسے نماز، حج وغیرہ، باطنی نیکی اخلاص. ظاہری گناہ جیسا کہ قتل کرنا، ظلم کرنا، چوری کرنا، غیبت کرنا، یہ ظاہری گناہ ہے. باطنی گناہ حسد، تکبر، ریاکاری وغیرہ. اور یہ یاد رہے کہ جس طرح ظاہری گناہ سے بچنا لازم ہے، اسی طرح باطنی گناہ سے بھی بچنا لازم ہے. اور بعض باطنی گناہ ایسے ہوتے ہیں کہ جو
ظاہری گناہ کی طرف بھی لے جاتے ہیں۔ اب حسد ایسی چیز ہے کہ بعض اوقات جو ہے یہ ظلم پر ابھارتا ہے، قتل پر ابھارتا ہے، غیبت پر بھی ابھار سکتا ہے، چغلی پر بھی ابھار سکتا ہے، عیب دری وغیرہ پہ ابھار سکتا ہے کہ بس کسی طرح کچھ نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے اس کا کوئی عیب مل جائے محسود کا، یعنی جسے حسد کیا، بس اب اس کا میں عیب اچھا لوں۔ تو ہمیں چاہیے کہ جس طرح ظاہری گناہ سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں اسی طرح باطنی گناہ سے ہی بچیں، اور جس طرح ظاہری گناہوں کی معلومات ضروری ہے اسی طرح باطنی گناہوں کی بھی معلومات ضروری ہے، کیونکہ جب ہمیں باطنی گناہ معلوم ہوگا تبھی تو اس سے ہم بچیں گے نا، کبھی ایک چیز کا کسی کو پتہ ہی نہیں تو بچے گا کیسے۔ تو آئیے حسد کے بارے میں کچھ سنتے ہیں۔ باطنی گناہوں میں سے ایک گناہ حسد بھی ہے جس کے بارے میں علم ہونا فرض ہے، چنانچہ سید اعلی حضرت امام اہل سنت رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں محرمات باطنیہ یعنی باطنی ممنوعات، مثلا تکبر، ریا، عجب اور حسد وغیرہ، اور ان کے معالجات یعنی علاج، کہ ان کا علم یعنی جاننا بھی ہر مسلمان پر اہم فرائض سے ہے۔ تو معلوم ہوا کہ حسد کا جاننا بھی فرض ہے اور اس کا علاج بھی معلوم ہونا چاہیے۔ مدینہ کے سلطان رحمت عالمیان سرور ذیشان صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آپس میں حسد نہ کرو، آپس میں بغض و عداوت نہ رکھو، پیٹھ پیچھے ایک دوسرے کی برائی بیان نہ کرو، اور اے اللہ کے بندو بھائی بھائی ہو کر رہو۔ مفسر شہیر حکیم الامت حضرت مفتی احمد یار خان علیہ رحمۃ الحنان اس حدیث پاک کے تحت فرماتے ہیں یعنی بدگمانی، حسد، بغض وغیرہ وہ چیزیں ہیں جن سے محبت ٹوٹتی ہے، اور اسلامی بھائی چارہ محبت چاہتا ہے، لہذا یہ عیوب چھوڑو تاکہ بھائی بھائی بن جاؤ۔ اس کے بعد دیکھتے ہیں سلسلہ رمضان اللہ کا احسان۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے جس معاشرے کی بنیاد رکھی اس معاشرے میں احساس، اس معاشرے کے اندر اپنائیت، اس معاشرے کے اندر اخوت، اس معاشرے کے اندر رواداری، اس معاشرے کے اندر مساوات، یہ ایسے مبارک وصف ہیں جو درخشندہ ستاروں کی طرح نمایاں نظر آتے ہیں۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کی ہمدردی کرنے، خیر خواہی کرنے کا بھی حکم ارشاد فرمایا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الدین نصیحہ، دین خیر خواہی اور بھلائی چاہنے کا نام ہے۔ آج انشاءاللہ عز و جل اس حوالے سے مدنی پھول شامل ہوں گے۔ ہمدردی کیوں کریں، کس طرح ابتدا فرمائیں گے راشد بھائی؟ ہمدردی کیوں کریں؟ ہمدردی اس لیے کریں کہ یہ اللہ پاک کا حکم ہے، واہ، نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کا حکم ہے، آپ کا طریقہ کار ہے، آپ کا اسوہ حسنہ ہے، صحابہ کاملین کا یہ ایک طریقہ کار ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ایمان والوں سے ارشاد فرمایا ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان، بے شک اللہ تعالی عدل اور احسان کا حکم فرماتا ہے۔ احسان بھلائی کرنے کا اللہ پاک نے حکم فرمایا۔ ایک مقام پر فرمایا انما المؤمنون اخوہ، بے شک ایمان والے آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ تو بھائی کا بھائی کے ساتھ ہمدردی کرنا، اچھا سلوک کرنا، اس کی خیر خواہی کرنا، یہ ہمارے اس دین اسلام کا ایک نمایاں پہلو ہے۔ اسی طرح آپ زکوٰۃ کے جو مصارف ہیں ان کو اگر دیکھیں کہ اس میں بھی انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین، کہ اس میں بھی جو مصارف زکوٰۃ بیان کیے گئے کہ جو مسلمان اپنے مال کی زکوٰۃ نکالیں تو یہ مال کی زکوٰۃ بھی ایسے لوگوں کو دیں کہ جو کہ فقراء ہیں، مسکین ہیں، یتیم ہیں، جو مسافر ہیں، کچھ پیسہ نہیں رکھتے، محتاج ہیں۔ تو یہ ایک ہمدردی ہے ان لوگوں کے ساتھ، یہ ہمیں ہمارے اسلام نے سکھایا ہے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، تم ہرگز بھلائی کو نہیں پا سکتے جب تک کہ اپنی پسندیدہ چیز راہ خدا میں خرچ نہ کرو۔ یعنی اسلام کی کتنی پیاری اور عمدہ تعلیمات ہیں کہ آپ اپنی پسندیدہ چیزیں اپنے مسلمان بھائیوں پر خرچ کریں، ان سے ہمدردی کا اظہار کریں، خیر خواہی کریں، اور پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی
کثیر احادیث طیبات بھی اس ہمدردی والے پہلو کو، مسلمانوں کے ساتھ خیرخواہی والے پہلو کو نمایاں کرتی ہیں۔ جی مثلا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ سب مسلمان ایک جسم کی طرح ہیں، اب ان پورے جسم میں سے اگر کسی ایک حصے کو بھی تکلیف ہوتی ہے تو اس تکلیف کو پورا کا پورا جسم محسوس کرتا ہے، تو جس طرح سارے مسلمان ایک جسم کی طرح ہیں، لہٰذا کسی مسلمان کو کہیں بھی تکلیف ہو، اسے تنگ دستی ہو، اسے پریشانی ہو، کسی بھی طرح اپنے دوسرے مسلمان بھائی کی حاجت ہو، تو دوسرے مسلمان بھائی اسی طرح اپنا درد محسوس کریں جس طرح کہ اگر اس کے اپنے جسم میں کوئی درد ہو تو اسے محسوس کرتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے دیکھا سلسلہ فیضان علم قرآن۔ جنگ بدر جو دین اسلام کے لیے ایک بہت بڑی تاریخ اور اہمیت کی حامل ہے، سن 2 ہجری 17 رمضان المبارک کو یہ واقعہ رونما ہوا۔ مکہ مکرمہ اور مدینہ طیبہ کے درمیان ایک مقام ہے جسے بدر کہا جاتا ہے۔ یہ معرکہ جس میں مسلمانوں کی تعداد فقط 313 تھی اور جبکہ سامنے کافروں کی تعداد جو ہے وہ ہزاروں میں تھی، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جنگ سے ایک رات قبل رب کریم عزوجل کی بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے رب کریم عزوجل کی بارگاہ میں خوب رو رو کر گڑ گڑا کر دعائیں کرتے ہیں کہ اے پروردگار عالم، اگر یہ چند نفوس، اگر یہ چند لوگ اس معرکے میں ہلاک ہو گئے تو پھر اس زمین پر تیرا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا، اور یوں التجا کر رہے ہیں کہ اے پروردگار عالم، اس امت کو اس معرکے میں مسلمانوں کو فتح اور کامرانی اور کامیابی عطا فرما۔ اگلے دن صبح جنگ سے پہلے عمومی طور پر سپہ سالار ایک واعظ کرتا ہے، ایک بیان کرتا ہے، لوگوں کے اندر جوش اور جذبہ بڑھانے کے لیے ایک زبردست قسم کی تقریر ہوتی ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب وہ واعظ فرمایا تو مسلمانوں کے خون کا قطرہ قطرہ جوش مارنے لگا۔ یہ اب اس بات کو بھول چکے تھے کہ ہماری تعداد تھوڑی ہے اور سامنے والوں کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ دل کے اندر شوق شہادت بھی تھا، جذبہ ایمانی بھی تھا، اور رب کریم عزوجل پر بھروسہ بھی تھا، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے وعدہ بھی فرمایا کہ اگر تم صبر کرو اور ڈٹے رہو تو اللہ تبارک و تعالی 5000 فرشتوں کی فوج کے ساتھ تمہاری مدد فرمانے والا ہے۔ جب صادق و امین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے اتنی بڑی بشارت سن لیں تو مسلمانوں کا ایمان کامل اور یقین کامل کہاں جا کر پہنچتا ہوگا۔ بہرحال جنگ شروع ہوتی ہے اور زبردست قسم کی لڑائی ہوتی ہے، اور 70 افراد سامنے کی جو فوج ہے، جو کافروں کی فوج ہے، اس کے 70 افراد مارے جاتے ہیں، واصل جہنم ہوتے ہیں، اور 70 افراد کو قیدی بنا لیا جاتا ہے۔ دیکھنے والوں نے دیکھا کہ ابھی ہماری تلوار کافر کی طرف بڑھتی تھی اور کافر کا سر تن سے پہلے ہی جدا ہو چکا ہوتا تھا۔ یہ رب کریم عزوجل نے فرشتوں کی فوج اتاری اور فرشتوں کی فوج کے ذریعے مسلمانوں کی کیسی زبردست مدد فرمائی، تو آخر کار انہیں شکست کھانی پڑی اور وہ لوگ لوٹ گئے، جس کا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پہلے ہی بیان فرما چکے تھے۔ اور اس واقعے پر، معرکہ بدر پر، مسلمانوں کو ایک بہت بڑا مال غنیمت ہاتھ آیا۔ یہ بھی یاد رہے کہ 14 صحابہ کرام علیہم الرضوان وہ خوش نصیب تھے جنہوں نے جام شہادت نوش فرمایا۔ بہرحال تو چوتھے پارے کے اندر ہی سورہ آل عمران کی ان آیتوں میں اس واقعے کا بیان ہے، اور بے شک اللہ نے بدر میں تمہاری مدد کی جب تم بالکل بے سر و سامان تھے، تو اللہ سے ڈرو کہیں تم شکر گزار ہو۔ جب اے محبوب تم مسلمانوں سے فرماتے تھے کہ کیا تمہیں یہ کافی نہیں کہ تمہارا رب تمہاری مدد کرے 3000 فرشتے اتار کر، ہاں کیوں نہیں اگر تم صبر و تقویٰ کرو، اور کافر اسی دم تم پر آ پڑیں تو تمہارا رب تمہاری مدد کو 5000 فرشتے نشان والے بھیجے گا، اور یہ فتح اللہ نے نہ کی مگر تمہاری خوشی کے لیے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ فتح تمہاری خوشی کے لیے کی ہے، اور اس لیے کہ اس سے تمہارے دلوں کو چین ملے، اور مدد نہیں مگر اللہ غالب حکمت والے کے پاس۔ اس کے بعد آپ نے دلچسپ اور معلومات پر مشتمل سلسلہ رمضان ماہ غفران ملاحظہ کیا، آئیے اس کے مناظر دیکھتے ہیں۔ وخلق الجن من مارج من نار، اپنے دوار
ہمارا موضوع ہے بے برکتی کا حل. احمد رضا بھائی, بے برکتی کا حل یہ آج ہمارا موضوع ہے. حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ زکیہ ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے, ایک موقع پر نبی مکرم شاہ بنی آدم رسول محتشم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم گھر دولت میں تشریف لائے, روٹی کا ٹکڑا ایک پایا, اسے اٹھایا اور پھر کلام کچھ یوں فرمایا کہ ہر اچھی چیز کی تعظیم کرو, ادب کرو, کہ رزق روٹی جس قوم سے چلی گئی کبھی لوٹ کر نہیں آئی. چاند کس نے بنایا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے. جی, اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے. اچھا, چاند کو روشنی کون دیتا ہے؟ اللہ تعالیٰ دیتا ہے. اچھا, چاند کے دو ٹکڑے کس نے کیے تھے؟ جی, ہمارے پیارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے چاند کے دو ٹکڑے فرمائے تھے. اچھا, جب چاند کی پہلی تاریخ ہوتی ہے تو چاند دیکھا جاتا ہے اور یہ بہت ہی باریک ہوتا ہے, بہت باریک ہوتا ہے. اچھا, پھر جس طرح اس کی تاریخیں آگے بڑھتی رہتی ہیں, دو تاریخ ہو جاتی ہے, تین تاریخ ہو جاتی ہے, تو پھر یہ چاند جو ہے موٹا ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور جیسی چودھویں تاریخ آتی ہے تو یہ چاند جو ہے بالکل گول ہو جاتا ہے. وہ کہتے ہیں چودھویں کا چاند, اور جب چودھویں کا چاند ہوتا ہے تو یہ بہت زیادہ روشنی دیتا ہے, بہت زیادہ روشنی دیتا ہے. اچھا, جیسی چودہ تاریخ گزر جاتی ہے اب یہ چاند جو ہے دوبارہ باریک ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور یہ چاند جو ہے ہمارے پیارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا کھلونا ہے, اور یہ چاند ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے باتیں کرتا تھا. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم چاند سے باتیں فرماتے تھے. اور آج ہم دعا بھی چاند سے متعلق یاد کریں گے. اعوذ باللہ, اعوذ باللہ, اعوذ باللہ, اعوذ باللہ من شر, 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 من شر. اب ملا کے پڑھتے ہیں پیچھے سے, ٹھیک ہے؟ اعوذ باللہ من شر, اعوذ باللہ من شر هذا الغاسق, هذا الغاسق, هذا الغاسق, هذا الغاسق, هذا الغاسق, هذا الغاسق, هذا الغاسق. اچھا, آخر میں تھوڑا کلکلا ہے, ٹھیک ہے؟ کلکلا ہوگا. هذا الغاسق, هذا الغاسق. میرا نام اقبال ہے, میری والدہ کا نام مینا ہے, مجھے کینسر کی تکلیف ہے, مجھے مہربانی کر کے کوئی روحانی علاج کریں. یہ جو روحانی علاج آپ کو عرض کرنے جا رہا ہوں, امیر اہل سنت کے رسالے بیمار عابد کے صفحہ نمبر 40 سے یہ پیش خدمت ہے. اول آخر 11 بار درود ابراہیم اور درمیان میں سورہ مریم پڑھ کر پانی پر دم کیجئے, ضرورتاً دوسرا پانی ملاتے رہیے, اور آپ وہی پانی استعمال فرماتے رہیے. یہ عمل 40 دن تک آپ بلا ناغا کرتے رہیے, انشاءاللہ عز و جل شفا حاصل ہوگی. دوسرا کوئی بھی پڑھ کر دم کر کے یہ پانی پلا سکتا ہے. کچھ کام ایسے کرواتے ہیں کہ اس کام شروع ہونے سے پہلے اس کی لاگت اور اس کام کے تخمینے کا آئیڈیا نہیں لگایا جا سکتا. جیسے پانی کا موٹر بند ہو جاتا ہے تو نہیں پتہ ہوتا, جب وہ کھلتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ اس کے اندر اب کیا کیا خرابی ہے, پھر وہ بتاتا ہے کہ اس پہ اتنی لاگت آئے گی. اتنی محنت اور اتنا وقت تو دے چکا ہوتا ہے کہ پھر اسی سے کام کروانا ہوتا ہے, پھر اس سے بہاؤ بھی کرو تو وہ بھی نہیں بات بن پاتی کہ اس نے دو گھنٹے میں یہ تمام مشکل سے پانی کے پائپ کھولے, موٹر کھول کے آپ کو فالٹ بتایا, اب وہ آپ سے کہہ رہا ہے 1200 روپے اور آپ کہہ رہے ہیں 700 روپے. اب وہ اتنا محنت اور اپنا وقت تو دے چکا ہوتا ہے, پھر اس سے مزدوری یا اجرت بھی آخر میں طے ہو پاتی ہے, اور وہ بھی بس یہ ہوتا ہے کہ اب جو طے کرنا ہی جو بھی کام کرنے والا ہے اس کے مطابق ہی آپ کو پیسے وہ ماننے پڑتے ہیں. تو اس حوالے سے رہنمائی درکار ہے اس میں اجرت طے کرنے کے, کیا معاملات کیے جائیں, کس انداز پہ کیے جائیں. واقعی میں صورتحال بہت پیش آتی ہے. موبائل فون ہو گیا, موٹرز ہو گئی, مختلف الیکٹرانکس آئٹمز ہو گئے, بائک ہو گئی, کار ہو گئی, اس طریقے کی جو آئٹم ہے کہ اب وہ خراب ہوئی ہے, کچھ اس میں کام نکلا ہے, ہمیں تو نہیں پتہ. اب ہم کاریگر کے اس کے پاس جا رہے ہیں تو وہ کھولتا ہے جو انہوں نے بیان کیا, تو اب اجرت کیسے طے کریں؟ دیکھیں, ایک تو کچھ چیزوں میں انڈرسٹوڈ ہے
کہ جو کاریگر ہے یا مستری ہے وہ ہاتھ لگانے کے اتنے پیسے لے گا, ٹھیک, تو موبائل کھولے گا, کھولنے کے بعد آپ کو فالٹ بتا دے گا, ٹھیک ہے, اگر آپ بنوانا چاہتے ہیں تو ٹھیک, ورنہ اس نے جو کھولا ہے بند کر کے اس کے پیسے ہیں, ٹھیک ہے. یہ مارکیٹوں میں معروف ہوتا ہے کہ بھائی کم سے کم جو اجرت ہے وہ اتنی ہے, ٹھیک ہے. اس کے مختلف جملے بھی مشہور ہوتے ہیں, ہاتھ لگانے کے یا کھولنے کے یا دیکھنے کے. تو اب جب اتنی بات پہلے سے پتہ ہے, انڈرسٹوڈ ہے, یا اس سے پوچھ لیا جائے, ٹھیک ہے, وہ بتا دے, تو یہ مرحلہ تو ہوا مکمل, ٹھیک ہے. اب ہے اگلا حصہ, ٹھیک, اب اگلا حصہ جو ہے وہ یقینی طور پر مالک پر چھوڑا جاتا ہے کہ وہ کیا فیصلہ کرتا ہے. بعض اوقات خرابی اتنی بڑی نکل رہی ہوتی ہے کہ چیز بنوانے کے بعد بھی کوئی بھروسہ نہیں چلے یا نہ چلے, ٹھیک, تو مالک یہ فیصلہ کرتا ہے کہ میں نہیں بنواتا, ٹھیک ہے, نہیں لے لوں گا, نہیں لے لوں گا, جو جز بنتی ہے اس کو دیتا ہے اور وہ آ جاتا ہے, ٹھیک ہے. تو اب جو اگلے مرحلے کا معاملہ ہے, تو اگلے مرحلے میں اجرت طے کی جائے گی, ٹھیک, جو بھی ایسی چیزیں ہیں کہ جہاں پر پتہ نہیں ہے کیا صورتحال ہے, آپ گاڑی لے کر جائیں, ٹھیک, تو گاڑی میں بھی یہ ہوتا ہے کہ وہ دیکھ کے پورا بتاتا ہے, ٹھیک, اور وہ کھڑے کھڑے کام نہیں کر دیتا, بڑے کام کرنے کے لیے ظاہر بات ہے وہ وقت مانگتا ہے, بعد میں بلواتا ہے, یا چیز چھوڑ جانے کا کہتا ہے, ٹھیک, لیکن یہ کہ ہاتھ لگوائی کی مزدوری وہ لیتا ہے, ٹھیک, تو وہ مزدوری طے کر لی جائے, پھر جو کام نکلتا ہے اس کام کی نوعیت کو سامنے رکھتے ہوئے اس سے مزید اجرت طے کی جا سکتی ہے, اس میں کوئی مشکل نہیں ہے. اس کے بعد آپ نے شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا حکمت و دانائی سے بھرپور مدنی چینل کا مقبول عام سلسلہ مدنی مذاکرہ ملاحظہ کیا. اگر کوئی بدنی مننے کا دل نہ چاہے نماز پڑھنے کا اور وہ قاری صاحب کے ڈر سے نماز پڑھتا ہے تو ایسا کرنا کیسا؟ قاری صاحب کے ڈر سے پڑھے, ماں باپ کے ڈر سے پڑھے, ماں باپ بھی تو آرڈر کرتے ہیں نا نماز کا, وہ نماز ضرور پڑھے بھلے ڈر سے پڑھے, تو اور آہستہ آہستہ اپنا ذہن اس طرف لائے کہ مجھے اللہ کے ڈر سے نماز پڑھنی ہے, اللہ کو خوش کرنے کے لیے نماز پڑھنی ہے, میرے قاری صاحب یا میرے ماں باپ جو نماز کا بولتے ہیں تو یہ میری بھلائی کے لیے بولتے ہیں, تو نماز تو پڑھنی چاہیے. بچہ جب 7 سال کا ہو جائے تو ماں باپ کو چاہیے کہ اس کو نماز کا حکم کریں اور نماز اس کو پڑھائیں. کیا ہم پہاڑوں کو اپنے ایمان کا گواہ بنا سکتے ہیں؟ اس بارے میں مجھے جواب. جی ہاں, پہاڑوں کو, درختوں کو, پتھر کے ڈھیلوں کو, ریت کے ذروں کو, ہر چیز کو, سمندر کو, بارش کے قطروں کو کلمہ پڑھ کے اپنے ایمان کا گواہ بنا سکتے ہیں. اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ, واشہد ان محمدن محمدن عبدہ ورسولہ ورسولہ, صلوا علی الحبیب صلی اللہ محمد. پیارے بابا جان, میرا یہ سوال ہے کہ اگر روزے میں الٹی آ جائے تو روزہ ٹوٹ جائے گا؟ آپ ارشاد فرما دیجئے. روزے میں خود بخود کتنی ہی قہے یعنی الٹی ہو جائے, خواب الٹی کیوں نہ بھر جائے, اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا. نمبر 2, اگر روزہ یاد ہونے کے باوجود قصدن یعنی جان بوجھ کر قہے کی, اور اگر وہ منہ بھر ہے تو اب روزہ ٹوٹ جائے گا. قصدن منہ بھر ہونے والی قے سے بھی اس صورت میں روزہ ٹوٹے گا جبکہ قے میں کھانا یا پانی یا صفرا یعنی کڑوا پانی کیا خون آئے. اگر قے میں صرف بلغم نکلا تو روزہ نہیں ٹوٹے گا. قصدن یعنی جان بوجھ کر قے کی مگر تھوڑی سی آئی, منہ بھر نہ آئی, تو اب بھی روزہ نہ ٹوٹا. منہ بھر سے کم قے ہوئی اور منہ ہی سے دوبارہ لوٹ گئی یا خود ہی لوٹا دی, ان دونوں صورتوں میں روزہ نہیں ٹوٹے گا. منہ بھر قے بلا اختیار ہو گئی تو روزہ تو نہ ٹوٹا, البتہ اگر اس میں سے ایک چنے کے برابر بھی واپس لوٹا دی تو روزہ ٹوٹ جائے گا, اور اگر اور ایک چنے سے کم ہو تو روزہ نہ ٹوٹا. منہ بھر کی تعریف.
یعنی ڈیفینیشن، منہ بھر قے کے معنی یہ ہیں اسے بلا تکلف نہ روکا جا سکے۔ میرا امیر اہل سنت سے سوال یہ ہے کہ جس بندے کو چکن باکس نکلے ہو اس بندے کو دیکھ کر دعا پڑھ لینی چاہیے یا نہیں؟ چکن پوکس نکلے جس بندے کو، تو چکن پوکس دیکھ کر وہ جو بیماری سے بچنے کی دعا پڑھ سکتے ہیں، تین بیماریوں میں وہ دعا پڑھنے کو ناپسندیدہ قرار دیا گیا ہے، ایک تو وہ نزلہ، آشوب چشم اور خارش۔ تو نزلہ جو ہے یہ بہت ساری بیماریوں کو دور کرتا ہے، اور خارش جو ہے یہ جزام یعنی کوڑ، سفید داغ والی ایک خطرناک بیماری ہے جلد کی، اسکن کی، اس سے بچاتی ہے۔ اور آشوب چشم جس میں آنکھیں لال ہو جاتی ہیں اور پانی بہتا ہے، تو یہ اندھاپے سے بچاتا ہے۔ تو اس لیے ان تین بیماریوں پر نہ پڑا جائے، اس کے علاوہ دیگر بیماریوں پر وہ دعا جو ہے الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا، یہ دعا پڑھ لیں گے تو وہ بیماری نہیں ہوگی۔ ہاں، پڑھنے میں یہ کہ اگر اگلے کو مسئلہ پتہ ہو کہ یہ دعا پڑھنے سے یہ بیماری نہیں ہوتی، تو ہو سکتا ہے مریض کے سامنے ہم بلند آواز سے پڑھیں تو اس کا دل تھوڑا ٹوٹے، تو ایسے موقع پر یہ اپنا وہ ذاتی معاملہ کہ پڑھا نہیں ہے، کہ بہتر یہ کہ آہستہ پڑھے۔ افطار سے کچھ دیر قبل آپ نے دیکھا مناجات و دعا پر مشتمل سلسلہ دعا افطار، آئیے اس کے مناظر دیکھتے ہیں۔ جزا اللہ عنا سیدنا مولانا محمدا ما هو اہلہ، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، اللہم اجرنا من النار۔ بہت گناہگار ہے، گناہگار ہوں میں، لائق جہنم ہوں، بخش دے مجھ کو نہ دے سزا یا رب۔ تڑپ جاتے ہیں، اے مولا ہماری کمزوری تجھ پر آشکار ہے، اگر تو ناراض ہوا اور ہمیں عذاب میں مبتلا کر دیا گیا ہمارا کیا بنے گا؟ مولا عذاب سہنے کا ہم میں حوصلہ نہیں ہے۔ آپ نے نصیحت، اصلاح انسانیت، حسن معاشرت اور سبق آموز واقعات پر مشتمل سلسلہ میرے رب کا کلام ملاحظہ کیا، آئیے اس کے مناظر دیکھتے ہیں۔ میں نے آپ کو ایک بڑا دلخراش واقعہ سنایا ہوگا، آپ کو یاد ہوگا،
فرانس میری حاضری تھی یہ مدنی کاموں کے حوالے سے. فرانس میں اجتماع تھا ماشاء اللہ, اچھا اجتماع کیا ہمارے فرانس کے اسلام بھائیوں نے. اس کے بعد ہم کھانے پر بیٹھے ہوئے تھے اور اچھے خاصے عاشقان رسول جمع ہوئے تھے, تو میرے ساتھ دسترخوان پر کچھ اس طرف سیدھیات کی طرف کچھ عربی اسلامی بھائی بیٹھے تھے نا, وہاں کے عرب تھے جو دو سال تین سال ڈیڑھ دو سال سے وہاں پر آباد تھے. جب میں نے ان عربیوں سے بات چیت کی تو وہ بہت ٹوٹی پھوٹی سی ایک عربی بیان کر رہے تھے, بٹ انگلش زیادہ بہتر طریقے سے بول رہے تھے, ورنہ فرینچ ان کو بہت اچھی آتی تھی. تو ان سے بات چیت کے دوران پتہ چلا کہ یہ ان کی یہ نسلاً عربی تھے, ان کے آبا و اجداد عربی تھے جو فرانس میں یہ سیٹلڈ ہو گئے, لیکن اس وقت ان کے کہنے کے مطابق فرانس میں موجود ایک عربیوں کی تعداد ہے نوجوان, اس موقع میں اسپیشلی دوں گا, کہ جو دیکھ کر قرآن نہیں پڑھ پا رہے. جی ہاں, نسلاً عربی ہیں, اصلاً نسلاً عربی, لیکن دیکھ کر قرآن نہیں پڑھ پا رہے, قرآن پڑھنا چھوڑ دیا ہوگا اور کیا اس کا معنی لیں گے. تو یہ ایک اتنی ڈیٹیل ہے, اس کو اللہ کرے کہ کوئی کسی کے سینے میں دل یہ امت کے خدمت کے درد سے لبریز ہو, وہ دیکھے کہ یار ہم نے دین کے لیے کیا کیا, ہم نے قرآن کی خدمت کے لیے کیا کیا. میں تو کئیوں کو عرض کرتا رہتا ہوں کہ پرائے کرم قرآن کی خدمت کے لیے خود کو وقف کر دو. یعنی قرآن جب اپنے پڑھنے والے کی شفاعت فرمائے گا تو جس نے اپنی زندگی قرآن کی خدمت, قرآن کی تعلیم کو عام کرنے, قرآن کو سمجھنے اور سمجھانے کے لیے وقف کر دی ہوگی, درست طریقے پر, غلط طریقے پر نہیں, درست طریقے پر, تو اس کو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کس قدر انعام اور اکرام سے نوازا جائے گا. کبھی آپ نے غور کیا ہے؟ تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو, قرآن کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو وقف کریں, دعوت اسلامی کا ساتھ دیں. گاؤں دیہاتوں میں جا جا کر مدرسۃ المدینہ بالغان کھولنے پڑیں گے. نگران ذمہ داران میں کہتا رہتا ہوں, ہمارے مدنی مشورے ہوتے رہتے ہیں, ہمارے کئی نگران کہتے رہتے ہیں کہ کوشش کریں اسلامی بہنیں مدرسۃ المدینہ بالغات پڑھانے والی درست ہونی چاہیے تاکہ ہمیں ثواب ملے. جو درست پڑھانا نہیں جانتی یا درست پڑھانا نہیں جانتے, نہ ان اسلامی بھائیوں کو پڑھانے کی اجازت ہے, نہ ان اسلامی بہنوں کو پڑھانے کی اجازت ہے. الحمدللہ ہمارے تو آن لائن ٹیسٹ کا نظام ہے, قاری صاحبان کا آن لائن ٹیسٹ ہوتا ہے جو ملک سے باہر ہوتے ہیں. بہت الحمدللہ آپ دعوت اسلامی کو اندر آ کر دیکھیں, قرآن کریم کی خدمت میں دعوت اسلامی اپنا ایک حصہ ملا رہی ہے, اور ہزاروں کی تعداد میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ دعوت اسلامی کے قاری اسلامی بھائی ہیں جو قرآن کی تعلیم کو عام کر رہے ہیں. اس کے بعد آپ نے کھانے کے مناظر کو ملاحظہ کیا, آئیے اب اس کی کچھ جھلکیاں دیکھتے ہیں. محمد سيد الكونين وفاق علينا, محمد سيد الكونين وفاق علينا, والفريقين من عرب ومن اس کے بعد آپ نے دنیا بھر میں جاری مدنی کاموں کے متعلق باخبر رہنے کے لیے دعوت اسلامی کی مدنی خبریں ملاحظہ کی. شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے بعد عصر مدنی مذاکرے میں مدنی پھول ارشاد فرمائے, جبکہ مناجات افطار میں دعائیں مانگی گئیں. قیامت کی نشانیاں بہت ساری ہیں, ان میں سے چند عرض کرتا ہوں. تین خصف ہوں گے, یعنی آدمی زمین میں دھنس جائیں گے, ایک مشرق, دوسرا مغرب یعنی ویسٹ میں, تیسرا جزیرہ عرب میں. مرد کم ہوں گے اور عورتیں زیادہ, یہاں تک کہ ایک مرد کی سرپرستی میں 50 عورتیں ہوں گی. علاوہ اس بڑے دجال کے اور 30 دجال ہوں گے کہ وہ سب دعوی نبوت کریں گے, حالانکہ نبوت ختم ہو چکی. مال کی کثرت ہوگی, نہر فرات اپنے خزانے کھول دے گی کہ وہ سونے کے پہاڑ ہوں گے. شہزادہ عطار الحاج عبید رضا عطاری المدنی نے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی پاکستان میں شرکائے اعتکاف کو اپنے مدنی پھول ارشاد فرمائے. سلسلہ میرے رب کا کلام نگران شورا نے براہ راست ٹیلی کاسٹ کیے جانے والے اس سلسلے میں
مدنی پھول ارشاد فرمائیں. یہ الوصل اولا کا اختصار ہے, یعنی یہاں ملا کر پڑھنا بہتر ہے. یہ دیکھیے یہ سلے آ گیا. اب اس سے کیا مراد ہے, یہ علامت کس چیز کی ہے کہ یعنی یہاں ملا کر پڑھنا بہتر ہے. رکن شورا سید عارف علی عطاری کی جمشید پور ہند راشدی کابینہ جھارکھنڈ میں عظیم الشان سنتوں بھرے میدان اجتماع میں شرکت کا سلسلہ ہوا, جبکہ مدنی حلقوں میں آپ نے عاشقان رسول کو مدنی پھولوں سے نوازا, پردے کے اندر سے اسلامی بہنوں کی تربیت فرمائی, جبکہ آپ کی ہند فاروقی کابینہ کے شہر بلاسپور چھتیس گڑھ میں حضرت مولانا سید انسان علی شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ کے مزار پر انوار پر حاضری کا بھی سلسلہ ہوا. مدنی مرکز فیضان مدینہ مدینہ ٹاؤن سردار آباد پنجاب پاکستان میں مجلس اصلاح برائے فنکار کے تحت سحری اجتماع کی ترکیب ہوئی اور نگران پاکستان انتظامی کابینہ حاجی شاہد عطاری نے فنکاروں اور دیگر عاشقان رسول کو اپنے مدنی پھولوں سے نوازا. محسن دعوت اسلامی سید عبد القادر شاہ المعروف باپو شریف مرحوم کے سویم میں رکن شورا حاجی عبد الحبیب عطاری نے باب المدینہ کراچی پاکستان کی بڑی مسجد جامع مسجد میمن بولٹن مارکیٹ میں شرکت فرمائی, جبکہ آپ نے تاجر اشفاق تولہ سے ملاقات کی. اس کے بعد آپ نے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے میٹھے میٹھے فرامین پر مشتمل سلسلہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی 40 احادیث دیکھنے کی سعادت حاصل کی. آئیے اب اس کے مناظر ملاحظہ کرتے ہیں. حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بغیر کسی امتیاز کے صحابہ کرام علیہ رضوان کے ساتھ بیٹھا کرتے تھے. اگر کوئی نااشنا اجنبی حاضر ہوتا تو پہچان نہیں سکتا تھا. یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام عاجزی انکساری کے ساتھ صحابہ کرام علیہ رضوان کے ساتھ ان کے ساتھ گھل مل کے بیٹھ جاتے تھے. تو اب اگر کوئی خاص طور پر توجہ نہ کرے تو اسے معلوم نہیں ہوتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کون ہیں, اور اس کو پوچھنا پڑتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون ہیں. تو صحابہ کرام علی مردوان نے عرض کیا کہ اگر اجازت ہو تو ہم حضور کے بیٹھنے کے لیے کوئی جگہ بنا دیں جس پر آپ تشریف رکھیں تاکہ اجنبیوں کو پوچھنا نہ پڑے. اجازت ملنے پر صحابہ کرام علی مردوان نے ایک چبوترا بنا دیا جس پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھا کرتے تھے, اور صحابہ کرام علی مردوان اس کے پہلو میں بیٹھتے. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس چبوترے پر اپنی آخر عمر کے اندر تشریف فرما تھے, خطبہ دے رہے تھے. فرمایا مجھ سے جو چاہو پوچھو. حاضرین پر ہیبت طاری ہو گئی جس کی وجہ سے کوئی کچھ دریافت نہ کر سکا کہ اچانک ایک صاحب پیدل چلتے ہوئے نمودار ہوئے, نہایت خوبصورت انتہائی سفید و شفاف کپڑے پہنے ہوئے جس پر نام کو میل نہیں تھا. ان کے بدن سے بہترین خوشبو اٹھ رہی تھی, داڑھی اور بال بالکل سیاہ, نہ تو ان کی حیت یعنی ان کی حالت مسافروں جیسی تھی اور نہ ہی ان پر کوئی سفر کا اثر تھا. یعنی نہ تو لگ رہا تھا کہ یہ مسافر ہیں, کیونکہ مسافر ہوتے تو ان کے کپڑوں کے اوپر جو ہے وہ میل وغیرہ ہوتا, تو میل وغیرہ کچھ نہیں تھا. اور تعجب یہ تھا کہ باہر سے آ رہے تھے اس لیے کہ ہم میں سے کوئی ان کو جانتا نہیں تھا. اگر ہم میں سے کوئی ان کو جانتا ہوتا تو مدینہ منورہ کے رہنے والے ہوتے, لیکن یہ مسافر تھے, کوئی انہیں پہچانتا نہیں تھا. حاضرین نے ایک دوسرے کو حیرت سے دیکھا کہ ہم تو انہیں نہیں پہچانتے کہ یہ کون ہیں. انہوں نے کنارے پر پہنچ کر عرض کیا السلام علیکا یا رسول اللہ. سلام کیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سلام کا جواب دیا. انہوں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے نزدیک آ جاؤں. فرمایا آ جاؤ. پھر کچھ آگے بڑھے, دوبارہ اجازت طلب کی کہ میں آپ کے نزدیک آ جاؤں. بار بار اجازت لے کر آتے رہے اور لوگوں کی گردنیں پھلانگتے ہوئے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بالکل قریب پہنچ گئے اور حضور کے گھٹنوں سے گھٹنے ملا کر بیٹھ گئے اور اپنے ہاتھ جو ہے وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے گھٹنوں پر رکھ دیے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے کچھ سوالات کیے. نمبر ایک, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایمان کیا ہے؟ ارشاد فرمایا ایمان یہ ہے کہ تم اللہ اور اس کے سب فرشتوں, اس کی تمام کتابوں, اس کے تمام رسولوں, تمام نبیوں پر اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ملاقات پر اور موت پر اور قیامت کے دن قبروں سے زندہ ہو کر اٹھنے پر ایمان لاؤ. حساب, میزان, جنت, دوزخ پر ایمان لاؤ اور تقدیر پر ایمان لاؤ کہ اس کا اچھا برا میٹھا کڑوا سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا, وہ سوال کرنے والے تھے اور سوال کا جو تقاضا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ سوال کرنے والے کو معلوم نہ ہو کہ جو جواب آئے گا وہ کیا ہوگا,
یہ جواب سن کر انہوں نے کہا کہ آپ نے سچ فرمایا۔ حاضرین کو حیرت ہوئی کہ سوال بھی کرتے ہیں اور پھر تصدیق بھی کرتے ہیں، اگر معلوم تھا پہلے سے تو سوال نہیں کرنا تھا، اگر سوال کیا ہے تو پھر تصدیق کس چیز کی، اس لیے سب کو حیرت ہوئی۔ پھر انہوں نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اسلام کیا ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اسلام یہ ہے کہ تم اس کی گواہی دو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یقیناً اللہ کے رسول ہیں، اور فرض نماز پابندی کے ساتھ ادا کرو، اور فرض زکوٰۃ دو، رمضان کے روزے رکھو، اگر بیت اللہ جانے کی استطاعت ہو تو حج کرو، عمرہ کرو، جنابت سے غسل کرو، کامل طریقے سے وضو کرو۔ انہوں نے عرض کیا کہ آپ نے سچ فرمایا۔ پھر پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، مجھے احسان کے بارے میں بتائیے۔ فرمایا، احسان یہ ہے کہ اللہ کی عبادت اس طرح کرو اور اس طرح اس سے ڈرو، خشیت رکھو کہ اسے دیکھ رہے ہو، اگر تم اسے نہیں دیکھ رہے تو وہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ انہوں نے عرض کیا کہ آپ نے سچ فرمایا۔ پھر دریافت کیا کہ قیامت کب آئے گی؟ اس پر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے گردن جھکاری، کوئی جواب نہیں دیا، یہاں تک کہ انہوں نے تین بار یہی سوال دہرایا تو سر اقدس حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اٹھایا اور فرمایا کہ قیامت کے بارے میں جس سے سوال کیا گیا ہے وہ سائل سے زیادہ نہیں جانتا۔ اس کے بعد انہوں نے قیامت کی نشانیاں پوچھی، یا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے خود وہ نشانیاں بتائیں کہ میں تمہیں قیامت کی کچھ نشانیاں بتاتا ہوں۔ فرمایا، قیامت کی نشانیاں یہ ہیں کہ باندی اپنے آقا کو جنے گی، ننگے بدن ننگے پاؤں رہنے والے، گونگے بہرے حکومت کریں گے، بھیک منگتے یعنی فقیر جو ہے بکریوں کالے اونٹوں کے چرواہے، محلوں کے اندر فخر کریں گے، بڑی بڑی عمارتوں کے اندر فخر کریں گے۔ پھر فرمایا کہ قیامت کب آئے گی، یہ ان پانچ چیزوں میں ہیں جن کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں۔ پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے سورہ لقمان کی آخری جو آیت ہے جس میں ان پانچ چیزوں کا ذکر ہے کہ جس کا علم اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہے، اس کو تلاوت فرمایا۔ اس کے بعد آپ نے شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا حکمت و دانائی سے بھرپور مدنی چینل کا مقبول عام سلسلہ مدنی مذاکرہ ملاحظہ کیا۔ ایک واقعہ میرے سامنے ہے کہ ایک بڑے مشہور عالم کے بارے میں یہ میں نے پڑھا تھا، جب ان کی والدہ فوت ہو گئی تو یہ بہت روئے، لوگوں نے بڑا یہ منظر دیکھا کہ اس قدر پھوٹ پھوٹ کر اور رقت ان پر تاری تھی، رو رہے تھے، تو بڑا ادب سے پوچھا گیا کہ آپ تو بچوں کی طرح رو رہے ہیں، تو ارشاد فرمایا کہ میرے لیے جنت کے دو دروازے تھے، آج ان میں سے ایک بند ہو گیا ہے، بس اس محرومی پر رو رہا ہوں۔ تو یہ جو کیفیت ہے نا، یہ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ یہ پتہ تھا نا کہ یہ ماں باپ میرے لیے جنت کے دروازے ہیں، میرے لیے دعا کے دروازے ہیں، ان میں ایک کا انتقال ہونا میرے لیے کس قدر اس میں آزمائش ہے، اور اس کا پھر جو صدمہ انہوں نے لیا۔ تو اے اللہ، اللہ تعالیٰ بس ایسا کرم کر دے کہ ہمارے ماں باپ کی عزت ہماری نظروں میں بیٹھ جائے۔ یعنی ایک بزرگ کے بارے میں میں نے پڑھا تھا کہ انہیں کہیں آنے میں تاخیر ہو گئی، تو لوگوں نے کہا کہ آپ لیٹ آئے، خیریت تو ہے؟ تو کہا، ریاض الجنہ کے مزے لوٹ رہا تھا۔ کیا کہہ رہے؟ ریاض الجنہ کے مزے لوٹ رہا تھا۔ تو لوگوں نے کہا، حضور ریاض الجنہ یہاں کہاں؟ کہا، ماں کے قدموں میں بیٹھا ہوا تھا، وہاں ریاض الجنہ کے مزے آ رہے تھے۔ اللہ ہے نا، سوچے۔ ایک کتاب میں ایک یہ بھی بات پڑھی تھی میں نے کہ کسی نے کہا کہ جنت کی کوئی چیز لے آؤ، تو وہ لڑکا گیا اور مٹی لے آیا، تو کہا کہ یہ کیا لے گیا؟ کہا، ماں کے قدموں تلے سے مٹی لے آیا ہوں۔ اللہ اللہ، ہوتی نا ماں کے قدموں تلے جنت ہے، یہ ماں کی خدمت کر کے جنت پالو۔ اللہ، تو یعنی یہ والدین کی اہمیت کو سمجھنے کی بہت ضرورت ہے۔ ماں باپ کو عزت دیجئے، ان کا احترام کیجئے، ان کی تعظیم کیجئے، ان سے لڑنا جھگڑنا تو بہت دور کی بات ہو گئی ہے، یہ تو بڑی کوئی نالائق قسم کی اور بڑی محروم قسم کی اور اولاد ہوگی جو ماں باپ سے لڑتی ہوگی، یعنی لٹرلی لڑتی ہوگی، جو باپ سے لڑتا ہوگا نا، لڑنا جس کو کہتے ہیں،
لڑنے سے ضرور تو نہیں آتا پہ مراد ہو کہ باپ کا گریبان پکڑ لے گا اور باپ کو گھسے گھسے مارے گا. باپ اس پہ باپ بڑی امپورٹنٹ. جی ہاں یہ میں باپ ہوں میں اس لیے نہیں کہہ رہا, لیکن روایتیں پڑھیں تو مطلب قیامت کی جو نشانی ہے اس میں باپ کا علیحدگی سے ذکر ہے کہ دوستوں کو اہمیت دے گا باپ کو اہمیت نہیں دے گا, وہاں لفظ باپ کا ذکر ہے. تو یہ جو امپورٹنس ہے نا یہ بہت ضروری ہے, دیا کریں, پوچھا کریں, فون کیا کریں. ماشاءاللہ رمضان مبارک کا مہینہ ہے, ماں باپ اگر دسترخوان پر ہیں تو پہلے ان کی طرف کچھ بڑھا دیں, والدہ کی طرف پانی بڑھا دیں, والد کی طرف پانی بڑھا دیں. اور بیٹھے ہیں اور مدنی چینل دیکھ رہے ہیں تو لا کر پانی کا گلاس بھر کر ماں کے سامنے رکھ دیں کہ اب بھی کیا مطلب چلنا پھرنا اٹھنا بیٹھنا سارے کام کر لیتے ہیں, ابھی کیا ماں سے پانی مانگیں گے نہیں نا, ابھی بھی کیا ماں کو ہی کام کے ساتھ اس کو ہی مطلب رگڑتے رہیں گے, ایسا نہ کریں. والدین کو آرام دیں, ان کو سکون دیں. ماشاءاللہ ایک سے ایک پھل مارکیٹ میں ملتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے کچھ وسعت دی ہے تو جا کر والدین کو پھل دے دیں, پھل کاٹ کر کھلا دیں. اگر گھر میں ایک ساتھ رہتے ہیں الگ رہتے ہیں تو یہ پوچھا کریں. اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو کچھ وسعت دی ہے تو کچھ نہیں تو ماں باپ کے ہاتھ میں جا کر ایسے ہی تحفے کے طور پر کچھ تھوڑی بہت رقم رکھ دیں کہ یہ تحفہ رکھ لیجئے بس رکھ لیجئے. آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں کیسی کشادگی عطا فرماتا ہے جب والدین کے دل سے دعا نکلے گی. یعنی ماں باپ کو خوش کرنے کے, راضی کرنے کے بہت سارے طریقے ہوتے ہیں. گھر میں آئیں تو سب سے پہلے جیسے کہ ماں کے پاس چلے گئے, والد کے پاس چلے گئے, ان کو سلام دعا کی, کچھ دیر بیٹھ گئے, ان سے بات چیت کر لی, ان کا دل خوش کر لیا, پھر بھلے بیوی بچوں کی طرف چلے گئے. یعنی اس کو بھی لیں بیوی بچوں کے, وہاں بھی محبت سے بات کریں, وہاں بھی محبت سے بات کریں, بیوی بچوں کے ساتھ بھی اخلاقیات کے ساتھ رہیں, ماں باپ کے ساتھ بھی اس نے اخلاق کے ساتھ رہیں. آپ یقین مانیے آپ کو آپ کے گھر میں لطف نہ آئے تو کہیے گا. بعض اوقات خوشیاں جو ہے نا یہ ہمارے ساتھ ہوتی ہیں, خوشی ہمارے پاس ہوتی ہے, ہم اسے کہیں اور تلاش کر رہے ہوتے ہیں. آپ کو خوش رہنا ہے, آپ لوگوں کو خوش رکھیے, اللہ تعالیٰ نے چاہ تو آپ بھی خوش رہیں گے. بچوں کو کس عمر میں کمپیوٹر دیا جائے ارشاد فرما دیں. بچوں کو تو ان جدید آلات سے بچانے میں عافیت ہے. اب بچہ نہ یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ بچہ ہے کس طرح. اب تو بچے کو بہلانے کے لیے بھی یہ آلہ مل گیا. پہلے وہ گھنگرو بجاتے تھے بچے کو بہلانے کے لیے, اب وہ فون وغیرہ پر ایسے ٹیون ہوتے ہیں اور ایسے کارٹون لا کر اس کی آوازیں نکل کر وہ بچے کو دکھاتے تو بچہ گم ہو جاتا ہے اس کو دیتے تو. اس طرح کے اب انداز آ گئے. اب بچے کو شروع سے ان آلات کا خوگر بنایا جا رہا ہے. دو دو سال کے بچے آن کر لیتے ہیں, ریکارڈنگ کر لیں گے کبھی کبھی کچھ, کبھی کوئی اپنی دباتے ہیں تو کچھ نہ کچھ ان کو ان کے کارٹون یا جو بھی ہیں وہ مل جاتے ہیں. یعنی اس طرح کا ماحول بنتا جا رہا ہے. تو اب عمر کی قید تو رہی نہیں. تو میں تو یہی عرض کروں گا کہ بچہ ہو یا بڑا, بلا ضرورت ان چیزوں کو ٹچ نہ کرے. ان میں بھلائی بھی ہے لیکن کم, اب برائی غالب ہے. زرا سب سے پہلے کس نے بنائی. حضرت سیدنا داوود علی نبی جناب علیہ الصلوۃ والسلام نے. آئینہ دیکھتے وقت کیا دعا پڑھنی چاہیے. اللہم انت حسنت خلقی فحسن خلقی. وہ کون سے نبی ہیں کہ جن کے ہاتھ میں لوہا موم کی طرح نرم ہو جاتا تھا. حضرت سیدنا داوود علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام. اگر کوئی شخص ہم سے کمپیوٹر لے کے جاتا ہے یا لیپ ٹاپ خریدتا ہے اور ایک ہفتے دس دن بعد واپس ریٹرن دے کے چلا جاتا ہے اور ہم دوسرے کسی کسٹمر کو وہ نیا کہہ کر بیچ سکتے ہیں. اب یہ نیا نہیں کہلائے گا تو اس لیے وہ نیا کہہ کر بیچیں گے تو ظاہر دھوکا ہوگا. یہ کہہ سکتے ہیں کہ جتنے دن نیا تھا کہ بھئی یہ 8 دن پہلے یا 12 دن پہلے نیا لے گیا تھا مجھ سے اور یہ واپس لے آیا. یہ ہے مقامی مسجد میں افطار کا اعلان کے بجائے جو ٹائمنگ مدنی چینل پر چلتی ہے اس کے مطابق افطار کیا جائے تو کیا یہ درست ہے. مدنی چینل پر جو اوقات چلائے جاتے ہیں ظاہر کہ وہ ہماری مجلس بنی ہوئی ہے,
مجلس توقیت تو ان کی طرف سے یہ دیے جاتے ہیں اور یہ ایک باقاعدہ فن ہے اور عام طور پہ یہ پرانے پرانے نقشے چل رہے ہیں اوقات کے، یہ اب ختم ہو چکے ہیں اور نئے بنانے کی کوشش اب کرے کون، اس میں بڑی محنت کا کام ہے۔ ہماری مجلس نے نئے نئے نقشے بنائے ہیں اوقات کے اور دنیا میں 27 لاکھ سے زیادہ مقامات کی ترکیب بنائی ہے انہوں نے اور یہ ویب سائٹ پر سب موجود۔ تو یہی سمجھ میں آتا ہے کہ مدنی چینل کے مطابق روزے نماز کی ترکیب ہو، ورنہ پرانے پرانے یہاں تک کہ ایسے مقامات لوگ بتاتے ہیں کہ عشاء کی نماز کا وقت بھی شروع نہیں ہوتا، عشاء کی نمازیں پڑھی جا رہی ہیں۔ عوام میں تو دیکھو جہالت تو بہت ہے، کسی مقام کا کسی نے بتایا تھا باہر ملک میں کہ جمعے کو وہاں چھٹی نہیں ہوتی تو اتوار کو چھٹی ہوتی ہے، تو اتوار کو جمع ہو کے جمعے کی نماز پڑھتے ہیں۔ اب ایسے بھی پڑھے ہیں نا دنیا میں، اور پڑھانے والے بھی ان کو مل جاتے ہیں۔ تو اس لیے وہ مدنی چینل ہر گھر کی ضرورت ہے، آپ کی عبادتوں کا محافظ انشاءاللہ ثابت ہوگا اور آپ کو بہت سارا علم دین فراہم کرے گا اور بہت سارے گناہوں کی نشاندہی یہ کرتا ہے اور ایک اچھا پاکیزہ مسلمان آپ کو بنائے گا مدنی چینل۔ پاپا جانے ہمارے گھر مدنی چینل نہیں چلتا، اس کے علاوہ کوئی چینل نہیں چلتا، سارے مدنی چینل جاری رہے گا۔ دیکھا ماشاءاللہ ان کے گھر میں مدنی ماحول ہوگا نا، مدنی چینل کے علاوہ کوئی چینل چلنا ہی نہیں چاہیے۔ دعوت اسلامی والو، مدنی منی سے سبق حاصل کرو۔